अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के इस नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की अहम खबरों के अंदर दो अहम खबरें हैं। पहली ये है जो गुज़िश्ता रोज़ के व्लॉग के अंदर हमने बताई और उसके अंदर मिस हो गई, और वो खबर ये थी कि 2 दिनों के अंदर डॉलर को बड़े स्ट्रॉन्ग झटके लगे हैं, और दो स्ट्रॉन्ग झटके जो हैं उनके नतीजे के अंदर यानी रुपए को दो स्ट्रॉन्ग झटके लगे हैं। डॉलर जो है वो तकरीबन 4.5 4 पौने 4 रुपए की कीमत जो है वो गेन कर गया, कदर गेन कर गया, रुपए की कदर में कमी वाक़या हो गई। यानी जो 275-76 पे पहुंचा हुआ था 289-90 के ऊपर, 289-80 के ऊपर चला गया। ठीक है, तो मेरा मतलब है कि ये क्यों हुआ, इसके ऊपर आज हमने बात करनी है। बुनियादी तौर पे कहा यह गया मार्केट की तरफ से कि जनाब ये पेशावर की बाइंग थी, अफगानी जो थे वो बाइंग कर रहे थे ओपन मार्केट के अंदर से। अच्छा, ओपन मार्केट के अंदर से बाइंग की थी तो इंटरबैंक मार्केट में कहाँ से आ गया सिलसिला, तो ये एक सवाल है। बुनियादी तौर पे इस वक्त डॉलर जो मेंटेन हो रहा है इंटरबैंक मार्केट के अंदर भी और ओपन मार्केट के अंदर भी, वो करेंसी डीलर्स की वजह से हो रहा है, क्योंकि उनकी जिम्मेदारी लगाई गई है। जिम्मेदारी वही लगाते हैं ना सर है, जिम्मेदारी तो वही लगाते हैं ना। तो जिम्मेदारी लगाई गई, हाफिज साहब की तरफ से जिम्मेदारी लगाई गई है कि तुमने इतने डॉलर जो है वो ओपन मार्केट से खरीद के, ओपन मार्केट में ना हो वो दुबई से ले आओ, वो आपने इंटरबैंक के अंदर इंजेक्ट कर लिया। रोजाना के तकरीबन 20 मिलियन डॉलर कहे जा रहे हैं, मेरा ख्याल ये बहुत कम है, इससे ज्यादा होंगे, जिससे ओपन इंटरबैंक मार्केट के अंदर रेट जो है वो मेंटेन। दूसरी बात ये है कि जो स्मगलर और अंडर स्मगलिंग जो बड़ा फैक्टर है, जो बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आ रहा कि स्मगलिंग और अंडर इनवॉइसिंग के तहत जो दरामद हो रही थी, यानी 100 रुपए का जो सामान था उसको 5 रुपए का डिक्लेयर करके, ज़ाहिर है जब आप 100 रुपए का माल मंगवाएंगे तो उसके ऊपर ड्यूटी 100 रुपए के हिसाब से लगेगी। यानी अगर हम सेल टैक्स की बात ही कर लें तो उस पर सेल टैक्स जो है वो 16 रुपए लगेगा, तो वो 116 का हो जाएगा। लेकिन जब आप उसको 5 रुपए की उसकी मालियत इकरार दे देंगे तो फिर उसके ऊपर 16% लगेगी, यानी कि 1 रुपया ड्यूटी लग जाएगी, तो वो 101 रुपए का हो जाएगा। ठीक है ना, या 100 रुपए और 80 पैसे का हो जाएगा, क्योंकि ड्यूटी बहुत कम लगेगी। तो यूं वो आप ड्यूटी बचा के और उससे अपना और अपने बच्चों का मुस्तकबिल सुनहरी बना लेंगे। तो ये जो अंडर इनवॉइसिंग की स्मगलिंग हो रही थी, स्मगलिंग है ना, टैक्स, आप टैक्स के साथ चीज लेके एक मुल्क के ऊपर से दूसरे मुल्क में जाएं तो वो ट्रेड कहलाती है, और अगर आप टैक्स चोरी कर लें तो उसको स्मगलिंग कहते हैं। आप पैसा कमाएं उसके ऊपर पूरा टैक्स दे दें तो वो पैसा जो होता है वो कहलाता है इनकम, और अगर आप उसके ऊपर टैक्स ना दें तो वो हो जाता है काला धन। सादा सी बात। तो ये जो है अल्लाह आपका भला करे, मेरा मतलब है कि डॉलर जो है प्रोवाइड कर रहे थे ये लोग, और चूंकि कुछ करेंसी डीलर्स जो थे उनके खिलाफ जो था वो कोई एक्शन वैक्शन हो गया तो वो भाग के बाहर चले गए, तो फिर एहतजाज किया गया। एहतजाजन 2 दिन मार्केट बढ़ाई गई, ये हमारे पास दूसरी तरफ से इतला है कि एहतजाजन मार्केट बढ़ा के आंखें दिखाई गई। मैंने कहा कि क्या इस तरह की बात मान लेंगे? उन्होंने कहा बात तो वो नहीं मानेंगे, आगे से आगे भी हाफिज बैठा है। लेकिन होगा क्या, होगा ये कि जो इन करेंसी डीलर्स की जो यहाँ से भागे हैं, इनकी जो जुए की बुक्स चल रही हैं वो महफूज हो जाएंगी। आगे वर्ल्ड कप है, इतना जुआ लगना है, पाकिस्तान में से खरबों रुपए का जुआ लगना है, तो उसके लिए पैसे बाहर इन्होंने ही भिजवाने हैं ना, और भिजवा रहे हैं। ये है जी, ये इसकी दास्तान। अब जब हम आज आपसे व्लॉग कर रहे हैं जुमेरात के रोज, तो दोबारा उसके नीचे आना का अमल शुरू हो चुका है, ये मैं आपको अर्ज कर रहा हूं। तो ये दोबारा जो नीचे आ रहा है ये किसी बात के ऊपर आ रहा है।
اب یہ جائے گا آہستہ آہستہ موو کرتے ہوئے 250 روپے تک. تو اس لیے جن کے پاس جنہوں نے ڈالر خریدا ہوا تھا وہ اس کو کر دیں. لیکن ساتھ میں ڈالر کی یہ بھی صورتحال ہے کہ وہ بہت سارے ایسے لوگوں نے خرید رکھا ہے جو بہت زیادہ مؤثر ہیں، اور وہ یہ ساتھ میں یقین دہانی کرواتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ ڈالر واپس 350 پہ ہی جائے گا. اور خاص طور پہ ہمارے جو افغانی ہیں یہاں پہ پاکستان کی تجارت کے اوپر چھائے ہوئے، اور وہ باہر سے چیزیں درآمد کر کے ٹیکس چوری کر کے آپ خود منگوائیں تو آپ کو وہ چیز جو ہے وہ 50 روپے کی پڑتی ہے، افغانی سے خرید لیں تو وہ 40 کی آپ کو گھر میں آ کے دے جاتا ہے. تو کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ آپ ٹیکس دیتے ہیں، وہ پورا ٹیکس نہیں دیتا. کیوں نہیں دیتا؟ کسٹم والوں کے اپنے چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو وہ ان کے بچے بھی پالتا ہے، اور یوں آپ کو بھی سستی چیزیں فراہم کرتا ہے. قومی خزانے میں خربوں روپے کا ٹیکس نہیں جاتا جو وہ چوری کر لیتا. تو وہ آگے تو مارکیٹ کے اندر کہہ کے جا رہے ہیں کہ دیکھا نا، ہم نے کہا تھا نا کہ یہ ڈالر 350 پہ جائے گا. تو اب شروع ہو گیا سفر، خان صاحب واپسی کا سفر بھی شروع ہو گیا. ٹھیک، تو یہ ہے جی اس وقت صورتحال. آج 6.5 سال کے بعد پاکستان کی سٹاک مارکیٹ نے 50,000 پوائنٹ کا لیول کراس کر لیا. ایسے گلوں کہتے ہیں نا، میاں جدو آئے گا لگ پتا جائے گا. تو وہ 550 کا لیول کراس ہو گیا، 50,000 کا لیول کراس ہو گیا. اس کی مختلف ریزننگ ہو سکتی ہے، لیکن یہ صرف سینٹیمنٹس کا بیرومیٹر ہے، یہ اصل انڈیکیٹر نہیں ہے معیشت کا. لیکن بہرحال وہ ہو گیا جی. جب نواز شریف صاحب کا پچھلا دور تھا، تاریخ کے سب سے بلند ترین مقام یعنی 56,000 کے اوپر جا کے مارکیٹ پلٹی. 55 سے 56 کے درمیان سے مارکیٹ پلٹی تھی، اور عمران خان کے پورے دور اقتدار کے اندر نیچے ہی رہی. 28,000 پہ بھی چلی گئی یہ مارکیٹ. لیکن بہرحال اب وہ نئی بلندیوں کی طرف گامزن ہے، اور ان نئی بلندیوں کے اندر مارکیٹ جو ہے وہ 55-56,000 کا لیول توڑ کے اوپر جانے کے اندر مصروف ہے. کچھ لوگ میسیجز کرتے ہیں، فون کرتے ہیں، تجاویز دیتے ہیں یا دینے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو لوگ سوالات لوگوں کے آپ لے کے بیٹھ جاتے ہیں، یہ فضول ٹائم ضائع ہوتا ہے، کیونکہ لوگوں کو سینس نہیں ہے سوال کرنے کی. تو آپ ان کی سوالات سن کے خود ہی سوال کرافٹ کر لیا کریں، اور یوں وقت بچ جایا کرے لسنر کا. بات یہ ہے کہ ہمیں بھی تو کوئی سیکھنا ہے نا زندگی کے اندر، کوئی سینس ہمیں بھی تو آنی چاہیے نا، کوئی ایٹیکیٹ ہمیں بھی تو آنا چاہیے نا، کہ سوال کیسے کرنا ہے، جواب کیسے لینا ہے، کسی محفل میں جا کے بیہیو کیسے کرنا ہے. مطلب ہم نے جا کے تو ٹیبل پہ ہی گرنا ہوتا ہے، یا مطلب کہ کھانا ڈال کے اپنی کرسی کی طرف جاتے ہوئے ٹھڈا لگے، پلیٹ ادھر گئی آپ ادھر گیا، ہاں 4 لوگوں کے کپڑے بھی خراب کر دیے. ہم نے ساری عمر یہی کرتے رہنا. ہم نے انسانوں کی طرح ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کا طریقہ نہیں سیکھنا. ہم نے مٹن والی پرات کے اوپر چمچے اینجی مارنے ساری عمر. ہم نے کوئی انسانیت نہیں سیکھنی ساری عمر. تو یہ بھی ایک سیکھنے کا عمل ہوتا ہے کہ یار سوال کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے مختصر ترین الفاظ کے اندر. یہ کوشش ہے اس کی، آپ جاری رکھیے، اپنی تجاویز بھیجتے رہیے. تو یہ ہے جی 23 سپٹمبر کے پیغامات سے ہم شروع کر رہے ہیں. تو آج کا پہلا پیغام. السلام علیکم راضی صاحب، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے؟ کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ اچھے ہیں آپ؟ اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت آپ کی عمر میں درازی کرے، آپ کو صحت و عافیت دے. سر مجھے آپ سے سوال کرنا تھا. میں نے آپ کو یہ ایڈ بھیجا ہے یوٹیوب پہ. آج کل الحیات گروپ کے بارے میں بہت سے جو ہے وہ فیچرز آ رہے ہیں، اور ان کی ہر چیز کے بارے میں بتا رہے ہیں. مجھے آپ سے یہ کویشچن کرنا تھا کہ کیا یہ الحیات گروپ آف انڈسٹریز جو ہے، یہ جو بھی ہے پراپرٹی میں بھی ہیں اور بہت سی ان کی آگے کمپنیاں ہیں، عام لوگوں سے جو ہے یہ پیسے لے کے انویسٹ کرتے ہیں اور منتھلی ان کو پروفٹ دیتے ہیں. 3-4 پلان جو میں نے سنے ہیں وہ ہیں، اس میں منتھلی ان کے ہے، منتھلی پروفٹ بھی دیتے ہیں اور مختلف ان کے طریقہ کار ہیں. تو مجھے آپ سے کویشچن یہ کرنا تھا کہ کیا یہ سب صحیح ہے، یہ سچ ہے، یہ فراڈ تو نہیں ہے، یہ جھوٹے تو نہیں ہے؟ کیا ہم ان کے ساتھ انویسٹ کر سکتے ہیں؟ ان کی کسی بھی مختلف پلان میں ہم شامل ہو سکتے ہیں؟
یا نہیں. آپ اس کے بارے میں آپ کے پاس انفارمیشن ہے یا نہیں ہے تو تب بھی بتائیں, نہیں ہے تو پھر معلومات کر کے بتائیں ہمیں کہ کیا یہ فراڈ تو نہیں ہے, صحیح ہے, کیا ہم ان کے ساتھ انویسٹ کر سکتے ہیں, اور آیا یہ واقعی پروفٹ دیتے بھی ہیں کہ نہیں. مطلب یہ ساری معلومات ہمیں کر کے بتائیں, کیونکہ اس وقت حالات بہت زیادہ خراب ہیں, اور میرا خاص طور پہ ذریعہ معاش اس وقت کوئی بھی نہیں ہے, اور گھر سے باہر نکل کے کام کرنا بھی مجھے بہت مشکل ہو رہا ہے. کوئی جاب وغیرہ میرے پاس نہیں ہے. میرے ہسبینڈ کی ابھی تھوڑی عرصہ ہوا ڈیتھ ہوئی ہے, مجھے گھر کے اخراجات چلانے ہیں, تو کیا میں ان پہ اعتبار کر کے تو میں انویسٹ کر سکتی ہوں, اور کچھ اماؤنٹ اتنی کہ منتھلی مجھے اس کا پروفٹ ملے, اور جو ہے میرا جو کیپٹل ہے, میں جو ریئل رقم میں جمع کراؤں گی وہ سیو رہے گی کہ نہیں رہے گی. تو یہ ساری معلومات کر کے آپ پلیز ہمیں گائیڈ کریں, انفارم کریں. بہت شکریہ. میں مسز نوید پشاور سے بات کر رہی ہوں. ایک ایڈوائس تھی, آئی ڈونٹ نو صحیح ہے کہ نہیں ہے, حکومت کے لیے میں دینا چاہتی ہوں کہ جس طرح آج کل کافی سارے ملکوں نے, یورپین کنٹریز وغیرہ نے جو ہے وہ ویزے وغیرہ آسان کیے ہوئے ہیں لوگوں کے لیے, تاکہ ان کو لیبر فورس جو ان کو چاہیے, تو پاکستانی حکومت یہ نہیں کر سکتی کہ جو نچلے طبقے کے لوگ ہیں, وہ غریب لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے, ان کے لیے کچھ اس قسم کا کوٹا بنا دے, اور اس طرح کے نوجوان لڑکوں کو جو کچھ تھوڑے بہت کام جانتے ہیں, ویٹرنگ وغیرہ کا, کیئر ٹیکر کا, تو ان کو لیبر وغیرہ کا, تو ان کو بھجوانے کا کر دیں, ان کے کرایہ ٹکٹ ویزا وغیرہ کا ارینجمنٹ کر دیں. اس طرح کا کوئی حکومت کوئی نیکی کا یا اچھا کام نہیں کر سکتی؟ اس طرح کا مشورہ دینے والا ان کو کوئی نہیں ہے. دیکھیے, ان کو مہارتیں, پہلے آپ کے دوسرے سوال کا جواب میں پہلے دے دوں. ان کو مہارتیں جو چاہیے نا, وہ مہارتیں ہمارے لوگ سیکھنے کے لیے تیار نہیں, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ ان مہارتوں کو حد تک سمجھا جاتا ہے. پشاور میرے دل کے قریب ہے, اور مسز نوید کا وہاں سے میسج ہے, تو ہم اس کو پرائرٹی کی بنیاد کے اوپر کریں گے. آپ کو پتہ ہے کہ مدینہ کے اندر جو ہے وہ یہودیوں کو ہم نے کیوں نکالا تھا؟ آپ کے پہلے سوال کی طرف مسز نوید میں آ رہا ہوں. مسلمانوں نے کیوں نکالا تھا یہودیوں کو؟ یہودی کیا کرتے تھے؟ یہ لین دین کو فیسیلیٹیٹ کرتے تھے. لین دین کو فیسیلیٹیٹ کیسے کرتے تھے؟ یہ جا کے نا وہاں پہ کوئی احاطہ, کوئی جگہ کرائے پہ لے کے بیٹھ جاتے تھے. مدینہ میں کھجوروں کے باغات تھے, کھجوریں اترنی ان باغوں سے, اور انہوں نے ان کھجوروں, اب آپ بارٹر سسٹم ہے نا, چیزوں کے ادلے بدلے کا نظام ہے, تو آپ نے جا کے کھجوریں اترائی. اب 20 من کھجوریں ہیں. اب آپ کی ذاتی ضروریات کی کھجوریں جو ہیں وہ تو سال کے لیے آپ 1 من یا 2 من رکھ سکتے ہیں, باقی 18 من کا کیا کیا جائے؟ چلے 5-6 من آپ نے اپنے رشتہ داروں میں بانٹ لی, پھر اس کا کیا کیا جائے؟ یا آپ نے بارٹر کر لیا, قریبی کسی سے آپ نے کھجوریں دے کے غلہ لے لیا, کسی کو آپ نے کھجوریں دے کے جوتی لے لی, لیکن باقی کا کیا کریں؟ باقی جو ہوتی تھیں وہ جا کے آپ اس یہودی کو دے دیتے تھے, یا یہودی کو کہتے تھے کہ میرے پاس ہی کھجوریں ہیں. یہودی صاحب کہتے تھے وہ کھجوریں آپ کی نہیں ہیں, وہ میری ہو گئیں, اور اس کے عوض آپ کو ایک چٹ لکھ کے دے دیتے تھے. وہ چٹ جو تھی وہ آپ دوسروں تیسروں کو وہ کر دیتے تھے, ٹھیک ہے, مطلب اپنے کام کے لیے روپے کے طور پہ, کرنسی کے طور پہ استعمال کر لیتے تھے. یوں ایک یہودی جو ہوتا تھا وہ اگلے 5-6-7 مہینوں کے اندر ایک اپنا بھرم قائم کر لیتا تھا, اعتبار قائم کر لیتا تھا. پھر اعتبار یہ ہوتا تھا کہ لوگ اپنی امانتیں, اپنی قیمتی اشیاء, اپنے زیورات بھی اس کے پاس امانتاً رکھوا دیتے تھے, ٹھیک ہے. اس وقت جس طرح کے گھر جھونپڑیاں وغیرہ ہوتی تھیں, ان میں چیزیں وہ غیر محفوظ تصور ہوتی ہوں گی, تو وہ ان کے پاس رکھوا دیتے تھے. یہ تو بات ہو گئی. اور آپ کو وہ واقعہ تو یاد ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تو اپنی بستر کے اوپر جو تھا وہ سلا دیا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو, اور کہا کہ یہ میرے پاس لوگوں کی امانتیں پڑی ہوئی ہیں, تو آپ یہ امانتیں لوٹا کے تو پھر مدینے چلے آنا. تو میرا مطلب ہے کہ وہاں وہ اس طرح کی حیثیت حاصل کر لیتے. ایک دن صبح اٹھ کے تو لوگ اس احاطے کی طرف یا اس جگہ کی طرف یا اس دکان کی طرف جاتے, انہیں پتہ چلتا کہ وہ یہودی جو تھا وہ وہاں سے غائب ہو چکا ہے. وہ سارا سونا زیور سارا کچھ ساتھ لے گئے, اور وہاں پہ اس وقت صرف کچھ بھی نہیں ہے, چند ایک اس کی باقیات ہیں, تو وہ غائب ہے. وہ پھر اس کو تلاش کیا جاتا جہاں تک اس وقت ریچ ہوتی.
ट्रांसपोर्ट भी कम होती थी, लोग घोड़ों पे दौड़ते इधर उधर जाते, लेकिन वो निकल गया होता था। वो यहूदी एक उससे कहीं आगे जाके उसी जगह के ऊपर फिर ऐसे ही बैठ जाता, उसके पास दौलत भी होती, लोग उसकी दौलत से इंप्रेस हो जाते, वहां पे फिर 6 महीने साल लगा के फ्रॉड करता और फिर वहां से आगे निकल जाता। ये वाला सोशल मीडिया तो नहीं था, ठीक है। ये जो आपसे लोग पैसे मांग रहे हैं ना कि आप पैसे दें, हम आपको इतना मुनाफा देंगे, ये फ्रॉड है सारे। ये वो वाली 1400 साल से भी पहले वाली रवायात, फ्रॉड के तरीके नहीं बदले, वही तरीका बदला आ रहा है। मैं आपको एक और भी वास्ता सुनाता हूं। लाहौर के अंदर एक पुलिस ने एक फ्रॉडिया पकड़ा, ठीक है, और उस फ्रॉडिया से तफ्तीश हो रही थी, तो उसने तफ्तीशी अफसर को कहा कि मैं पैसे डबल कर देता हूं। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि कैसे कर देते हो? उसने कहा कि आपके पास कितने पैसे हैं? उसने कहा मेरे पास 10,000। मैंने 10,000 रुपये दें, ठीक है, और परसों मैं तुम्हें डबल करके दे दूंगा। खैर उसकी जमानत हो गई, वो घर चला गया। वो 2 दिन के बाद वो तफ्तीशी उसके पास आया, उसने कहा ये लो 20,000 तुम्हारे डबल हो गए, ठीक है। अच्छा, उसने जनाब जाके रोला डाल दिया जनाब, पूरे थाने ने, जनाब एसपी साहब ने भी, एसएचओ साहब ने भी उसके पास 2 करोड़ रुपए जमा करवा दिए, ठीक है। 3 दिन बाद गए तो उसने 4 करोड़ रुपए उनको वापस कर दिए। अब तो जनाब अन्नी पड़ गई। वहां के एसएचओ ने हमारी इतला के मुताबिक सिर्फ अगली उसके अंदर सिर्फ एसएचओ साहब ने 2 करोड़ दिया, उसके पास जमा करवाया, और बाकी सारा वो जो रीजन था पुलिस का, उन्होंने 30 करोड़ रुपया उस फ्रॉडिया को दिया, और वो फ्रॉडिया गायब हो गए डबल करने की बजाय। 3 दिन, उसने कहा 1 हफ्ते के बाद डबल होंगे ये, ठीक है, मैं कारोबार में लगाया हुआ है मैंने। और 1 हफ्ते के बाद जब वो वहां पे पहुंचे तो फ्रॉडिया गायब हो चुका हुआ था, 30 करोड़ रुपए लेके निकल गए। अब आप कहेंगे पुलिस वालों से फ्रॉड हो गया, तो पुलिस वालों ने उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू की। कार्रवाई होती है एफआईआर के बाद शुरू। एफआईआर दर्ज करवाएंगे तो एसएचओ से पूछा तो जाएगा ना तेरे को 2 करोड़ रुपए कित्थों आया, ठीक है। एसपी साहब आपके पास 7 करोड़ रुपया कहां से आया? आपकी तो इनकम इतनी नहीं है, आपका सोर्स ऑफ इनकम भी नहीं है। सबके नजायज पैसे थे और वो नजायज चले गए। आप चूंकि आपके हस्बैंड नहीं है, तो आप कतअन इस तरह की किसी स्कीम के अंदर आपने मुलव्वस नहीं होना, ठीक है। और ये फ्रॉड है, ये इसको हम इस वक्त मौजूदा जुबान के अंदर पॉन्जी स्कीम कहते हैं। डबल शाह भी यही करता था, ठीक है, मतलब कि, और इस पॉन्जी स्कीम के बहुत बड़े बड़े लेयर्स हैं। मैं इनके खिलाफ पिछले कम से कम 6-7 साल से जिहाद कर रहा हूं और लोगों को रोक रहा हूं कि खुदारा ना करें, खुदारा ना करें, खुदारा ना करें। लेकिन बहरहाल लोगों की अपनी मर्जी है, उनकी आंखों में जब डॉलर साइन नजर आ रहे हो तो उन्हें कुछ भी नहीं सूझता और वो अन्य आवाज आके हल्के हो जाते हैं। अभी पिछले दिनों भी ये ऑयल ट्रेडिंग के नाम के ऊपर भी फ्रॉड हुआ है, तो कम से कम इससे ही समझ जाए, तो ये ना कीजिए, बिल्कुल भी ना कीजिए। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, इस्लामाबाद कर रहा हूँ। दादाजी कैसे हैं आप? दादाजी ठीक हैं? अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और ऐसे ही आप हमें जाहिलियत के दौर में हमें जाहिल बनने से बचाते रहें और हमारी रहनुमाई फरमाते रहें। दादाजी मेरे आज का 2 सवाल है। पहला सवाल तो नहीं है, सजेशन है आपके लिए कि दादाजी काइंडली जो सा मैसेज का ड्यूरेशन बढ़ाएं ताकि हमारे मैसेज जल्द से जल्द आप तक पहुंच सकें और आप उसका हमें एक मालूमाती जो सा उसका फीडबैक देकर हम हमारे तक जल्द से जल्द हमें मौसूल होते रहें। और दादाजी मेरा आज का सवाल ये है कि ये जो डॉलर जैसे कम हो रहा है, ये तो सबको पता है किस तरह हो रहा है, किसके इक़दामात से हो रहा है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। असल सवाल मेरा ये है कि जो इक़दामात इधर से हुए हैं दादाजी, वो क्या इससे पहले जो मखलूत हुकूमत थी 14 जमातों की, उन्होंने क्यों नहीं किए? ये जो बिजली चोरी है ये सबको पता है इतनी होती है। आज न्यूज़ चोरी होती है, हमने 8 अरब से ना वो बिजली चोरों से कलेक्ट कर लिया, 9 अरब कर लिए या 7 अरब कर लिया। ये पहले हुकूमतों ने क्यों नहीं किया? और दूसरा ये कि जो डॉलर के इक़दामात हैं, ये सबको पता है कि ये कसाद बाज़ारी इन्होंने अपनी लगाई हुई है और ये इन्होंने जान के पूछ के डॉलर रोके हुए हैं ये एक्सचेंजेस वालों ने। तो ये अब इक़दामात हो रहे हैं जब इतना पानी आगे जा चुका, पहले क्यों नहीं हुए? पहली हुकूमतों ने इसलिए नहीं किया कि वो उनको करना नहीं देते थे। इसहाक डार ने क्या कहा है प्रोग्राम में बैठ के,
ہم ڈالر کی قیمت نیچے کرنے لگتے تھے تو ہمیں پیغام آ جاتا تھا کہ ڈالر اس سے نیچے نہیں جائے گا. کس کا پیغام آتا تھا؟ جن کو عمران خان صاحب سٹیج پہ کھڑے ہو کے گالیاں دیتے ہیں ان کا پیغام آ جاتا تھا. اسحاق ڈار کہہ تو گیا ہے نا ایک انٹرویو کے اندر, تو انہوں نے اجازت دے دی ہے تو ہو گیا. اتنی سی بات ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے دادا پوتا شو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.